محراب اس تو بے ٹائل ماشاءاللہ ساری لگ چکی ہے پوری سپیڈ نال چل رہا جن ٹائل لگی ہے اوور ویو ساری دا ٹائل چل رہا ڈاٹسا مشورہ کر رہے ہیں استاد رانا کہ الومینیم کی کھڑکی لانی ہے تو کی طریقہ کار کی سائز ایسا ہی ان شاء اللہ شروع ہو جائے نیکسٹ اپ ڈیٹ کے لیے پھر دیتی جائے گی تھینک یو